کیوں آخر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے علی علیہ السلام کا نام لیا، خصوصیات کے ساتھ ان کو بلند کیا، جی فہذا یہ ہیں، دیکھ لو، پہچان لو اور اس پیغام کو پہنچا دو. اس کے بعد فرمائے ان کی نسل سے آنے والے جو بیٹے ہوں گے ان کے فرزند اور میرے جو ہے وہ بیٹے ہوں گے، جی وہ امام ہوں گے. اور اس کے بعد اس سلسلے کو آخر تک پہنچا کے نام لیا آخر کا. کیوں جی لیا؟ جی شاید اس لیے لیا تاکہ پہلے اور آخر میں اشتباہ نہ ہو کسی کو، جی جی، اور درمیان میں بھی کسی کو اشتباہ نہ ہو، غلطی نہ ہو کہ کسی اور کے بیٹے ہو سکتے ہیں، وہ علی علیہ السلام ہی کے بیٹے ہوں گے، جی اور جو پہلا ہوگا وہ یہ ہوگا اور جو آخری ہوگا وہ یہ ہوگا. تو اب امت کو اور نہیں بھٹکنا چاہیے پہلے اور آخری میں. صحیح کہ خطبہ قدیم رسول اللہ نے باقاعدہ اعلان کیا، اللہم صل علی محمد وآل محمد وعجل فرجهم